बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाज़रीन, आपने अक्सर गाड़ियों के ऊपर ये लिखा देखा होगा कि नीयत नेक और मंजिल आसान। खुशकिस्मती से पाकिस्तान की गाड़ी अब ऐसे शख्स के हाथ में है, ड्राइविंग सीट पर अब ऐसा कप्तान है कि जिसकी नीयत नेक है और पाकिस्तान आए रोज नई मंजिलों की जानिब बढ़ रहा है। हमारे मुल्क में रोजाना इन दिनों एक नई खुशखबरी जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है सुनने को मिलती है। नई खुशखबरी से हम आज आपको आगाह करने जा रहे हैं और आज की सबसे बड़ी खबर, आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज, ताज़ा तरीन अपडेट्स, बड़ी खबर यह है कि कप्तान ने सारे माजी के रिकॉर्ड तोड़ डाले हैं। जैसा कि आपको पता है कि कप्तान जब क्रिकेट की दुनिया में हुआ करता था तो जितने भी क्रिकेट की दुनिया के रिकॉर्ड थे वो कप्तान के सामने पानी भरते नजर आते थे। हालांकि इमरान खान कभी रिकॉर्ड्स के पीछे नहीं भागे, उनका मतमे नजर और मकसद सिर्फ मैच जीतना हुआ करता था और अब भी वो अक़वाम आलम में पाकिस्तान को ये मैच जितवाना चाह रहे हैं, जिसकी वो कोशिश कर रहे हैं। एक मैच उन्होंने कल जीता अक़वाम आलम में, उसके हवाले से हम अब कल आपको खबर दे चुके हैं कि कैसे पाकिस्तान ने जो है वो अदालत के अंदर एक बड़ा केस रिकॉर्ड के मुकाबले में पाकिस्तान ने जीत लिया। ब्रिटिश वर्जन आइलैंड का केस जो कि पिछली हुकूमतों के दौर में पाकिस्तान के ऊपर अरबों रुपए के जुर्माने हुए थे, कैसे कप्तान ने पाकिस्तान को अरबों रुपए के जुर्माने से बचाया। और आज की जो सबसे बड़ी खबर है, इससे पहले इकॉनमी की ग्रोथ के हवाले से खबरें आ चुकी, आज की जो सबसे बड़ी खबर है वो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के मुतल्लिक है। और वो लोग जो कप्तान के ऊपर तंज के तीर बरसाया करते थे, कप्तान की मुआशी पॉलिसियों पर तनकीद किया करते थे, आज उन्होंने हैरत से अपनी उंगलियां दांतों में दबा ली हैं। मायूस नजर आते हैं वो लोग। मखसूस मुलाजिम ग्रुप, मखसूस वडे एंकर वेले कालम नगार और मुलाजिम साहबी इन दिनों सख्ते की कैफियत में है, क्योंकि खबर यह है कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में माजी के तमाम तर रिकॉर्ड टूट गए हैं। आज 1 अरब 56 करोड़ 33 लाख रुपए से ज्यादा शेयर का कारोबार हुआ, जो तारीख में, जी बिल्कुल मैं रिपीट कर रहा हूं, तारीख में किसी एक दिन में कारोबार का सबसे बड़ा हुजम है। तफसीलात के मुताबिक पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार का जब इख्तिताम हुआ, तीसरे हफ्ते भी ये तेजी का जो रुझान है वो जारी रहा और इंडेक्स में इख्तिताम पर 511 पॉइंट्स का इजाफा हुआ और 40,812 पॉइंट्स की सतह पर यह कारोबार बंद हुआ। लेकिन जो अहम तरीन बात थी वो अहम तरीन ये थी कि आज जो रिकॉर्ड बना वो 1 अरब 56 करोड़ 33 लाख से ज्यादा शेयर्स के सौदे हुए और कारोबार किए गए शेयर्स की मालियत 28 अरब 33 करोड़ से ज्यादा रही। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में यह रिकॉर्ड तारीखी ट्रेडिंग थी और स्टॉक एक्सचेंज की तारीख में किसी एक दिन में कारोबार का ये सबसे बड़ा हुजम है। इतनी बड़ी जो है वो ट्रेडिंग किसी एक दिन में नहीं हुई। छोटी मालियत के शेयर में 49%, जबकि स्टॉक एक्सचेंज की तारीख में एक दिन में 84% शेयर्स की रिकॉर्ड ट्रेडिंग की गई। और इससे कबल 11 फरवरी 2021 को वो रिकॉर्ड भी कप्तान का था, पाकिस्तानी हुकूमत का था, तहरीक इंसाफ की हुकूमत का था और वो भी इसी हुकूमत का अपना रिकॉर्ड था। 1 अरब और 125 करोड़ 1 अरब और 25 करोड़ का, जिसका रिकॉर्ड जो है वो आज तोड़ दिया गया 1 अरब 56 करोड़ के हिस्से का कारोबार करके। और जो माहिर माशियात हैं वो ये जिक्र कर रहे हैं कि स्टॉक एक्सचेंज में ये वो वक्त है जो आज से हम 18-19 वर्ष पहले भी देखने को मिलता था, वो हम देखा करते थे, लेकिन उसके बाद दोबारा वो देखने को नजर नहीं आया। और ये भी कहा जा रहा है कि सिर्फ स्टॉक मार्केट नहीं बल्कि मुआशी सतह के ऊपर भी बेहतरी नजर आ रही है और अब पाकिस्तानी जो मईशत है उसका हुजम इतना बढ़ गया है कि 2018 के मुकाबले में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को यह हुकूमत मिली थी, उसके मुकाबले में अब सिर्फ 1/3 कर्जा लेने की जरूरत होगी। यानी पहले जितने कर्जे लिया करता था पाकिस्तान, अब पाकिस्तान उसका सिर्फ 1/3 जो है वो कर्जा लेगा। ये इसकी तफसीलात कैसे सामने, इसकी मजीद तफसीलात क्या है वो आपके सामने रखते हैं कि इक्तसादी जो महाज है उस पर हौसला अफजा इत्तलात की वजह से ये सारा मामला हुआ है। जो हौसला अफजा इत्तलात आ रही हैं कि तारीख में पहली बार 84% शेयर की ट्रेडिंग हुई, उसकी वजह वही इत्तलात हैं जिसके ऊपर अपोजिशन परेशान थी, दुनिया हैरान थी, लेकिन पाकिस्तानी कौम खुश थी। और वो ये था कि पाकिस्तानी मईशत अब तकरीबन 4% की मुआशी नमू, इकोनॉमिक ग्रोथ के हिसाब से तरक्की कर रही है। और आइंदा आने वाले दिनों में, आइंदा बरस यानी अगले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 2 बरसों में ये पहले इकोनॉमिक ग्रोथ 5%
اور اس کے بعد جو آخری ایئر ہے جب عمران خان نے دوبارہ سے الیکشن میں جانا ہے تو یہ جو پاکستان کی اکنامک گروتھ ہے یہ 6% تک جا سکتی ہے، اور ریئل فگرز کے ساتھ، ریئل فیکٹس کے ساتھ، صحیح اعداد و شمار کے ساتھ، جس کو دنیا تسلیم کر رہی ہے، جس کو اسٹیٹ بینک آن کر رہا ہے۔ ماضی میں جو دعویٰ کرتی رہی پاکستان مسلم لیگ نواز، ان کا یہ دعویٰ تھا کہ وہ معیشت کو 5.5 کی سطح پر گروتھ سے چھوڑ کر گئے تھے، لیکن جب اسی معیشت کو عمران خان نے ریئل فگرز کے اندر ڈالا، تمام تر فیکچر فگر، صحیح اعداد و شمار جب قوم کے سامنے رکھے، تو پتہ چلا کہ وہ گروتھ تو پاکستان تحریک انصاف کے پہلے سال منفی میں چلی گئی۔ سخت تنقید ہوئی عمران خان کے اوپر، لوگوں نے طنز کے تیر برسائے، لوگوں نے کہا پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق کر دیا، لیکن عمران خان نے کہا کہ نئے کپڑے اسی وقت پہنائے جائیں گے جب پرانے کپڑے اور گندے کپڑے پہلے اتارے جائیں گے۔ تو گندے کپڑے جب اتارے گئے تو تھوڑی دیر کے لیے معیشت ننگی ہو گئی۔ یہ سمجھانے کے لیے بات میں آپ کو کر رہا ہوں آسان الفاظ میں، کیونکہ اعداد و شمار کے ہیر پھیر میں کہیں مسلم لیگ نواز کے لوگ احسن اقبال ہوں یا مفتاح اسماعیل ہوں یا شاہد خاقان عباسی ہوں، دیگر لوگ ہوں، وہ جن کو ان تمام تر چیزوں کا نہیں بھی پتہ، ٹیکنیکلٹیز کا، وہ آپ کو اعداد و شمار میں پھنساتے ہیں، جھوٹے اعداد و شمار میں، اسحاق ڈار کے جھوٹے اعداد و شمار جو کہ فگر فجنگ کے حوالے سے مشہور تھے، جن کے اوپر عالمی اداروں نے بھی اعتراض کیا تھا، جن کے اوپر پاکستان کی عسکری قیادت کا بھی اعتراض تھا، اور ایک اہم ترین میٹنگ کے اندر یہ بات بھی کی گئی تھی کہ اسحاق ڈار نے معاشی اعداد و شمار کے ساتھ کھلواڑ کیا ہے۔ اور یہ جو جس میٹنگ کے اندر یہ چیز سامنے آئی، اس کے اوپر ذکر ہوا، اس میٹنگ کے حوالے سے تفصیلات گزشتہ دنوں پچھلے مہینے عسکری قیادت نے چند سینئر صحافیوں کے سامنے یہ انکشاف کیا تھا، جس کے بعد اس چیز کے اوپر کالم بھی لکھے گئے۔ تو وہ تمام تر جو غلط فیکشن فگر پہلے پاکستانی معیشت کو جو ہے وہ جعلی طریقے سے اس کی بڑھوتری دکھانے کے لیے دکھائے جاتے تھے، ان سے عمران خان نے جب جان چھڑائی تو فوری طور پہ جب ریئل فیکشن فگر سامنے آئے تو پتہ چلا کہ پاکستان کی معیشت مائنس میں تھی۔ مطلب اس کا یہ ہوا کہ پاکستانی معیشت کو مائنس میں چھوڑ کر گئی پاکستان مسلم لیگ نواز، جس کا سارا زور صرف اور صرف قرضے لے کر ایسے شوشہ والے پروجیکٹ لگانا جس میں زیادہ مال کمایا جا سکے اور عوام کو یہ بتایا جا سکے کہ ہم نے فلاں پروجیکٹ لگایا ہے۔ لیکن اس کے مقابلے میں عمران خان نے ریئل گروتھ کے اوپر زور دیا۔ عمران خان نے جو وہ میک اپ زدہ معیشت تھی، اس کا میک اپ جو ہے وہ پہلے اتارا، اس کو پردے سے باہر جو ہے وہ لے کر آئے اور پوری دنیا کو یہ دکھایا کہ یہ ہے پاکستانی معیشت کا حال۔ اور اس کے بعد پھر اس کے اوپر قدرتی طور پہ اس کا جو قدرتی حسن تھا معیشت کا وہ سامنے آیا۔ اب اس کو کسی میک اپ کی ضرورت نہیں ہے، اس کے پیچھے صرف اور صرف عمران خان کی، پاکستان کی پوری قوم کی اور پاکستان کی جو عمران خان کی کیبنٹ ہے اس کی محنت ہے اس کے پیچھے، اور اس کے اندر کردار ہے اسد عمر صاحب کا بھی، اس کے اندر کردار ہے حفیظ شیخ صاحب کا بھی، اس کے اندر کردار ہے ان تمام ینگ لیڈرز کا بھی، ینگ جو عمران خان کے ینگ جو کارکنان ہیں، ینگ جو گزرا ہیں، چاہے وہ حماد اظہر ہوں، چاہے وہ فروخ حبیب ہوں، چاہے وہ دیگر لوگ ہوں جو ینگ گزرا ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اب جو ہے وہ یہ سیٹ سنبھال رکھی ہے شوکت ترین صاحب نے، جنہوں نے پہلے ٹی وی پروگرام کے اندر کچھ اعتراضات کیے تھے، لیکن اب جب ان کے پاس وزارت نہیں تھی، لیکن اب وزارت ملنے کے بعد وہ بھی ان ساری پالیسیوں کو مان رہے ہیں۔ اور انہوں نے گزشتہ دنوں یہ ٹویٹ بھی کیا تھا کہ ویل ڈن ٹیم عمران خان، کہ عمران خان کی ٹیم نے وہ کر دکھایا کہ جو لوگ سمجھتے تھے کہ شاید ناممکن ہے، اور اسی وجہ سے آج پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی جو کارکردگی ہے وہ اتنی شاندار ہے کہ پوری قوم اس کے اوپر خوش ہے اور پوری دنیا جو ہے اس کا حیران ہے، اس کے اوپر حیران ہے۔ کریڈٹ جو ہے وہ وزیر اعظم کی پالیسیوں کو جاتا ہے، کیونکہ اسٹاک ایکسچینج میں شیئر کا جو تجارتی حجم ہے تمام ریکارڈ توڑ کر 1.5 بلین کا ایک نیا ریکارڈ جو ہے وہ قائم ہوا ہے، اور یہ جو نیا ریکارڈ ہے کریڈٹ بلا شبہ عمران خان کی معاشی پالیسیوں کو جاتا ہے، جس سے نہ صرف ملک کی معیشت کو جو ہے وہ اعتماد ملا ہے، سرمایہ کاروں کو اعتماد ملا ہے، ملکی معیشت میں استحکام آیا ہے، اور جلد جو اس کے ثمرات ہیں وہ پاکستان کی عوام تک بھی پہنچیں گے، کیونکہ آئندہ آنے والے بجٹ کے حوالے سے اعلانات ہو چکے ہیں کہ یہ غریب پرور بجٹ ہوگا، اس میں کوئی نیا ٹیکس جو ہے وہ نہیں لگایا جائے گا، مہنگائی کو کنٹرول کرنے کی کوشش کی جائے گی، لوگوں کی تنخواہوں میں اضافہ کیا جائے گا۔ KPK میں آلریڈی 21,000 کم سے کم مزدور کی تنخواہ ہو چکی ہے، پنجاب بھی انہی گراؤنڈز کے اوپر جو ہے وہ کام کر رہا ہے، دیگر صوبوں کو بھی آگے بڑھ کر اس بات کی دعوت دی جا رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ تنخواہوں میں اضافوں کی نوید بھی جو ہے وہ سنا دی گئی ہے۔ تو اس طرح پاکستانی معیشت میں خوشخبریوں کے دن ہے، اچھے دن ہے، اس کو آپ بھی سنیں، خوشی سے سنیں، آگے پھیلائیں، تمام دوستوں کو بھی بتائیں کہ اللہ تعالیٰ نے بہرحال جو ہے وہ
ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ پاکستان کے اوپر اپنا جو ہے وہ کرم کیا ہے، اور عمران خان کی صورت میں جو لیڈرشپ پاکستان کے پاس ہے، ان کی محنت کے باعث پاکستان اب اس وقت اقوام عالم میں سر اٹھا کر کھڑا ہونے کے قابل ہو گیا ہے۔ ویڈیو کا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کمنٹ باکس کے اندر۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔